نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ انتہائی محترم و کرم ناظرین و سامعین، اللہ جل مجدہ کا بے پایا کرم فضل و احسان ہے، حضور نبی رحمت نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے آج 11-12 کی شب درمیانی شب میں جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور بڑی گیارہویں شریف کے حوالے سے اس عظیم الشان پروگرام میں دربار غوثیہ میں سگے میرا غوث پاک اور اہل بیت طہار کا سگ آپ کے سامنے حاضر ہے۔ الحمدللہ ہماری خوشبختی ہے کہ اس پروگرام کی صدارت شہزادہ غوث الورا ولی کامل حضور نجیب الطرفین شیخ المشائخ برہان اتقیہ شہزادہ غوث الورا حضور قدوۃ الاولیاء پیر سجن طاہر علاء الدین القادری الگیلانی البغدادی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی نظر کرم سے آج یہ عظیم الشان پروگرام انعقاد پذیر ہے، اور مرشدان کریم شہزادگان غوث الورا جلوہ فرما ہے۔ ہمارے بابا جان شہزادہ غوث الورا جگر گوشہ قدوۃ الاولیاء حضور پیر سید محمود محی الدین القادری الگیلانی البغدادی الحسنی والحسینی دامت برکات القدسیہ کے زیر صدارت آج کا یہ عظیم الشان جشن ولادت مصطفیٰ کا پروگرام انعقاد پذیر ہے، اور حضور شہزادہ غوث الورا جگر گوشہ قدوۃ الاولیاء حضور بابا جان ہمارے مرشد کریم حضور پیر سید عبد القادر جمال الدین القادری الگیلانی البغدادی الحسنی والحسینی دامت برکات القدسیہ کے زیر صدارت یہ پروگرام انعقاد پذیر ہے، اور آپ اے آر وی کیو ٹی وی کے ناظرین خوشبخت ہیں کہ آپ کی نگاہوں میں ہمارے مرشدان کریم جلوہ فرما ہے۔ میری معراج شہزادہ غوث الورا نور نظر قدوۃ الاولیاء حضور پیر السید حضور عبد الرحمن سیف الدین القادری الگیلانی البغدادی الحسنی والحسینی دامت برکات القدسیہ جلوہ فرما ہے، اور ہمارے سامنے شہزادہ غوث الورا لاکھوں کروڑوں دلوں کی دھڑکن ہماری آنکھوں کا نور حضور قبلہ السید الشریف حضور قبلہ بابا جان جناب السید احمد نور الدین القادری الگیلانی البغدادی الحسنی والحسینی دامت برکات القدسیہ جلوہ فرما ہے۔ الحمدللہ یہ رات جشن ولادت مصطفیٰ کی رات ہے، اور آج بابا جان کا حکم ہے کہ جشن منانا ہے تو پتہ چلے آقا کے غلام بیٹھے ہیں، ذرا ہاتھ اٹھا کے ذرا آغاز کرے نعرہ تکبیر اور محبت سے۔ آج یہ آوازیں پیش نہیں ہوگی، جشن نہیں منائیں گی تو کب منائیں گی؟ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ، پوری آواز میں کہیں مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ آمد مصطفیٰ سرکار کی آمد سرکار کی آمد منٹھار کی آمد دلدار کی آمد محمود کی آمد قاسم کی آمد عاقب کی آمد فاتح کی آمد مزمل کی آمد مرحبا اونچی کہیں مرحبا مرحبا کہیں مزمل کی آمد مزمل کی آمد مزمل کی آمد مدثر کی آمد طہا کی آمد اول کی آمد آخر کی آمد ظاہر کی آمد باطن کی آمد طیب کی آمد طاہر کی آمد حکیم کی آمد۔ ذرا زور سے کہے مرحبا کہے صلی اللہ مرحبا صلی اللہ مرحبا صلی اللہ حکیم کی آمد عزیز کی آمد رؤوف کی آمد رحیم کی آمد یاسین کی آمد صادق کی آمد امین کی آمد منٹھار کی آمد۔ میرے آقا جو آئے سرکار آئے کلیاں چکھنے لگیں پھول مہکنے لگے ستارے چمکنے لگے رات بننے لگی رات بڑھنے لگی قدم سنبھلنے لگے آنسو تھمنے لگے ہونٹ مسکرانے لگے غم ٹھکانے لگے احساس جاگنے لگا شیطان بھاگنے لگا ابر رحمت برسنے لگی قدم سنبھلنے لگے۔ بس کیا تھا ہر ایک لب پر سوال سا تھا کہاں سے اتنے سرور آئے ہر ایک لب پر سوال سا تھا کہاں
ہر ایک ذرہ پکار اٹھا حضور آئے حضور آئے نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ. میں اب انتہائی محبت کے ساتھ فیصل آباد کی سرزمین سے محدث اعظم پاکستان کی سرزمین وہ محدث اعظم پاکستان جو حضور قدوۃ الاولیاء سے محبت اور عشق کرنے والی سرزمین ہے میں دعوت دوں گا تشریف لاتے ہیں. میں انتہائی محبت کے ساتھ فیصل آباد کی سرزمین سے تشریف لائے ہمارے ثنا خان مصطفیٰ جناب مبشر جماعتی صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائے مبشر جماعتی اور ان کے ہم نواح بارگاہ سرور کونین میں عقیدت اور محبت کا خراج پیش کریں.